अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गरीब ज़ादा। वो सारी ज़िंदगी गुर्बत में रहा। गरीब घर में पैदा हुआ। 6 बहनों का इकलौता भाई था। गरीबी इतनी थी कि मुश्किल से 2 जमातें ही पढ़ सका। जब 10 साल का हुआ तो बाप चल बसा। 6 बहनें और माँ की जिम्मेदारी उसके कंधों पर आ गई। अब कौन सहारा देता? बाप के सिवा कौन किसी के मुंह में नवाला देता है? यहाँ तो सब छीनते हैं। चचा ताया सब दूर होने लगे। कौन 6 लड़कियों को ब्याहेगा? वो 10 साल की उम्र में ज़माने की सर्द हवाएं बर्दाश्त करने लगा। मजदूरी करने लगा। अपने से ज़्यादा काम करने लगा। 2 वक्त की रोटी कमाने लगा। अपनी जिम्मेदारियां निभाने लगा। वो बहुत मेहनती लड़का था। बहुत मुश्किलात का सामना रहा। दिन रात की मेहनत पे, जमा पूंजी पे अपनी बहनों की शादी करने लगा। 20 साल की उम्र में माँ भी चल बसी। अकेला छोड़ गई। बेसहारा हो गया। बहनें भी अपने अपने घरों में जा बसी थी। हर घर की मजबूरी होती है। कभी कभार बहनें आ जाया करती थी मिलने। वो दिन रात का थका हारा घर को आता। पहले कभी बहन कभी माँ खाना बना देती थी। इंतज़ार करती थी। लेट होने पे फिक्र करती थी। माँ दरवाजे पे नज़रें जमाए बैठी रहती थी, कब मेरा शेर आए। लेकिन अब कौन था फिक्र करने वाला? कौन था सीने लगाने वाला? वो कौन था प्यार करने वाला? कौन था प्यार से कहने वाला कि बेटा खाना खाया? बेटा थक जाते हो ना मजदूरी करते हुए। वो अकेला रह गया था। तन्हाई काटने लगी। जब थका हारा घर आता, हिम्मत होती तो खाना खा लेता, वरना बेजान जिस्म लेकर सो जाता। माँ बाप के बिना भी भला कोई जिंदगी होती है क्या? घर की हालत बहुत बुरी थी। कपड़े बिखरे हुए। सफाई की, ना की तो ठीक, वरना कौन आता था इस कच्चे मकान में? बहनों ने सोचा शादी करवा देते हैं भाई की। लेकिन गरीब की शादी भी तो कोई आसान काम नहीं होता। न घर, न काम काज। लड़की वालों के भी बहुत सवाल होते हैं गरीब के दामन पे। खैर, किसी अल्लाह वाले ने अपनी बेटी का रिश्ता दे दिया इस गरीब ज़ादे को। बीवी घर आई तो इसका कच्चा मकान जन्नत में बदल गया। वो टाइम पे घर आने लगा। घर से खुशबू आने लगी। वो बीवी भी ऐसे जैसे कोई हूर थी। कच्चे मकान को जन्नत में बदल दिया था। ये जो बीवियां होती हैं ना, ये हूरों से भी कहीं ज़्यादा अच्छी होती हैं। फिर दोनों में प्यार था। कभी भूख पे उसकी बीवी ने शिकवा नहीं किया था। वो हर कदम पे उसके साथ रही। उसके सांस में सांस लेती थी। वक्त गुजरता गया। खुदा ने उनको बेटा दिया। बहुत खुशियाँ मनाई गई। उसने अपने 3 महीने की कमाई लगाकर बेटे की पैदाइश की खुशी मनाई। वो दिन रात गधे की तरह काम करने लगा। खुदा ने फिर करम किया। एक और बेटे की पैदाइश हुई। अब वो 10 घंटे की जगह 15 घंटे काम करने लगा। अच्छे स्कूल में पढ़ाया। दिन रात मेहनत की। ना दिन देखा, ना रात देखी, ना धूप देखा, न छाँव, न सर्द हवाएं। बस वो चाहता था कि इसके बेटे गरीबी से निकलकर इंसानों वाली ज़िंदगी जी सके। बहुत मेहनत की। अपना घर बेचकर एक को डॉक्टरी की तालीम दिलवाई। दूसरे को 10 साल की कमाई देकर बैरून मुल्क भेजा। वक्त का तमाशा था। वक्त को सुकून आया तो उसकी बीवी को मौत ने आन घेरा। 40 साल तक का सफ़र निभाने वाली, 40 साल सांस में सांस लेने वाली, दुख सुख की साथी, हर गम को छुपाने वाली, घर को जन्नत बनाने वाली।
جس کے بنا وہ زندگی کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ ایک پل بھی نہ لگا وہ بچھڑ گئی۔ اب وہ 60 سال کی عمر میں پہنچ چکا تھا۔ بیوی کے دکھ نے اسے اس قدر توڑا تھا کہ خاموش خاموش سا رہنے لگا۔ ایک بیٹا ڈاکٹر بن چکا تھا، دوسرا امریکہ جا کر بس چکا تھا۔ وہ مہینے میں ایک بار فون کر کے پوچھ لیتا تھا حال باپ کا۔ باپ بیوی کے صدمے سے کہاں باہر نکل پا رہا تھا۔ جب کوئی برسوں ہم سفر رہا ہو نا، تو یوں بچھڑنا زندہ لاش بنا دیتا ہے انسان کو۔ دن گزرتے گئے، ڈاکٹر بیٹے نے شہر میں اپنا گھر لے لیا، پسند کی شادی کی۔ بوڑھے باپ نے سوچا زندگی کے آخری لمحات اب سکون سے گزریں گے۔ جب وقت سکون تھا تو بیوی اسے دنیا میں اکیلا چھوڑ کر چلی گئی۔ اکیلے بیٹھا بیوی کو یاد کرتا رہتا، روتا رہتا۔ قیامت پہ قیامت آنی تو ابھی باقی تھی۔ ابھی بیٹے نے 65 سال کے بوڑھے کا سامان باندھا اور کہنے لگا، بابا آؤ میرے ساتھ۔ باپ پوچھنے لگا، بیٹا کہاں جانا ہے؟ شہر میں اپنے گھر میں تو ہم رہ رہے ہیں، میرا سامان کیوں باندھا ہے؟ بیٹا کہنے لگا، بابا آپ کار میں تو بیٹھیں، سب بتاتا ہوں۔ بوڑھا کھانستے ہوئے کار میں بیٹھا اور لڑکا روڈ پر سپیڈ سے گاڑی چلانے لگا۔ آدھے گھنٹے بعد ایک بڑی سی عمارت کے سامنے گاڑی روکی اور باپ کا سامان ایک آدمی کو دیا، کہا اندر لے جاؤ، اور بوڑھے کا ہاتھ پکڑا اور جو کانپ رہا تھا۔ کہنے لگا، بابا آپ کی بہو اور ہم دونوں آسٹریلیا جا رہے ہیں، اس لیے آپ کیسے رہتے ہیں اکیلے گھر میں؟ آپ کچھ دن یہاں اولڈ ہوم سینٹر میں رہیں۔ باپ نے پوچھا، بیٹا یہاں کیوں؟ بیٹا بولا کہ بابا گھر میں آپ کو کون دیکھ بھال کرے گا؟ بوڑھا سمجھ گیا تھا اب اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ ساری زندگی کے دکھ لے کر، ساری زندگی کا بوجھ لے کر، اپنا گھر بیچ کر، زندگی بھر کا سفر کانٹوں پہ چل کر، دن رات کی پیاس بھوک، گدھے کی طرح کام کرنا، سب اس کی نظروں میں سے ایک پل میں گزرتا جا رہا تھا۔ بیٹے 6 مہینے تک حال تک نہ پوچھنے آتے۔ جب سہارے کی ضرورت تھی تو بیٹے دگا کر گئے، بیوی بھی چل بسی۔ اکیلے سفر کرنے والا پھر تنہائی میں سوچتا، بیٹے جوان ہوں گے، میرا سہارا بنیں گے، میں بھی اپنی زخمی روح کو کچھ چین اور کی سانسیں دوں گا۔ لیکن وقت گزرتا گیا۔ وقت آخری تھا، موت کی دعائیں مانگنے والے پہ شاید خدا کو ترس آ گیا تھا۔ آخری ہچکی باقی تھی، چند سانسوں کا سفر تھا۔ وصیت کر رہا تھا، میرے پیارے بیٹو، میرے جگر کے ٹکڑوں، جب میری میت لینے آؤ گے نا، تو میری میت کو ایک بار اپنے سینے سے ضرور لگا لینا۔ بہت تھکن ہے، میری روح میں بہت درد بھرا ہوا ہے، میں نے درد بھرا سفر طے کیا ہے۔ میرے بچوں، میں باپ ہوں نا، بد دعا نہیں دے سکتا، لیکن میرے بچوں، باپ کے ساتھ ایسا نہیں کرتے۔ مجھے نہیں یاد کہ تمہاری ماں کے جانے کے بعد کبھی میں ٹھیک سے سو پایا ہوں گا یا کبھی میں نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا ہوگا۔ بیٹا، یہاں تم لوگ مجھے چھوڑ گئے تھے نا، مجھے یہاں کوئی نہیں پوچھتا تھا کھانا کھایا یا نہیں۔ میں بیمار ہوں تو کونے میں پڑا موت کی دعا مانگ رہا ہوں۔ بیٹا ایک اور بات، میری میت کو یہاں سے ہی غسل دے کر قبرستان لے جانا، اور میرے مرنے کے بعد طرح طرح کے کھانے بنا کر لوگوں میں نہ بانٹنا۔ میری کوئی تصویر گھر میں نہ سجانا، ورنہ تمہارے گھر کی دیواریں بھی تم لوگوں کو معاف نہیں کریں گی۔ بیٹا یہ 105 روپے اور کچھ سکے ہیں، سنا ہے اللہ نے تم کو پیاری سی بیٹی دی ہے، یہ میرے 105 کا میری پوتی کو کچھ لے دینا۔
تم لوگوں کی طرح بہت پیاری ہوگی نا۔ اور ہاں، آج ایک دکھ رہ گیا خدا سے مجھے، میں اتنی غریبی اور مفلسی میں جی رہا تھا، بہت خوش تھا، کاش میں بے اولاد ہوتا، کم سے کم اپنے گھر کی دہلیز میں آخری سانسیں تو گزارتا، نہ کہ اس اولڈ ہوم سینٹر میں۔ یہ الفاظ تھے کہ بوڑھا باپ ہچکی لینے لگا اور عذاب سے نکل کر جنت کی طرف روانہ ہو گیا، اور ٹانگ پہ بندھا ہوا پھٹا سا کپڑا اس کے درد کی گواہی دے رہے تھے۔